لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله وذكر الله كثيرا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وأما بنعمة ربك فحدث. أهل علم کا یہ طریقہ کار چلا آ رہا ہے کہ کسی بھی فن کسی بھی علم کو شروع کرنے سے پہلے تین چیزوں کا جاننا وہ واجب قرار دیتے ہیں اور ایک چیز کا سیکھنا اور جاننا اس کو مستحب کے درجہ میں قرار دیتے ہیں. کسی فن کو سیکھنے یا پڑھنے سے پہلے جن تین چیزوں کا جاننا لازمی ہے ان میں سے اس فن کی تعریف اس کا موضوع اور اس کی غرض و غایت ہے اور جس کو استحباب کے درجہ میں رکھا جاتا ہے وہ اس کو اس فن کو مرتب اور مدون کرنے والے یا اس کتاب کو مدون کرنے والے کے حالات زندگی ہوتے ہیں. ان چیزوں کا جاننا لازم اس لیے ہوتا ہے کہ اگر کسی فن یا کسی علم کی تعریف معلوم نہ ہو تو ایک مجہول چیز کا حصول لازم آتا ہے، یعنی کہ جس کو اس فن کی تعریف ہی نہیں آتی تو وہ ایک ایسی چیز کو حاصل کرنے کی کوشش میں ہے جو ایک مجہول ہے جس کا اس کو علم نہیں، اور مجہول چیز کو حاصل کرنا یہ عقل مندوں کا کام نہیں ہوتا. دوسری چیز اس فن کا موضوع ہے. موضوع کا مطلب یہ پورا کا پورا فن اور علم، اس کی مرکزی چیز کیا ہوگی، یہ تمام کی تمام اس کے ابحاث اس کے تمام بحثیں کس چیز کے ارد گرد گھومیں گی چلیں گی، اس کا جاننا بھی لازمی ہوتا ہے تاکہ ایک فن کی معلومات کسی دوسرے فن میں انسان تلاش نہ کرے. جب پتہ ہوگا اس فن کی اس علم کی تمام کی تمام معلومات کا مرکز یہ ہے تو وہ اپنی مطلوب چیز اسی طرح کی کتب اور اسی طرح کے اور اس کے ابواب میں تلاش کرے گا. تیسرا ہوتا ہے غرض و غایت. اس فن یا علم حاصل کرنے کی غرض و غایت کیا ہے، کہ اس فن کو کیوں حاصل کیا جا رہا ہے. اگر غرض و غایت معلوم نہ ہو تو فعل عبث لازم آتا ہے، گویا کہ ایک بے کار قسم کا غیر معلوم اور ایک مجہول کام کے درپے ہیں جس کا نتیجہ ہی ہمارے سامنے نہیں ہے. ان تینوں چیزوں کو، یہ تین چیزیں جن کا جاننا واجب کے درجہ میں اور ایک مصنف کے حالات، ان کو مقدمۃ العلم کہا جاتا ہے. بعض علماء نے کچھ اور چیزوں کو بھی شامل کیا ہے کہ کسی فن یا علم کو سیکھنے سے پہلے ان کا جاننا اہم ہوتا ہے اور ان کو رؤوس ثمانیہ کہا جاتا ہے. ان میں سے پہلی چیز اس فن کی تعریف، نمبر دو موضوع، نمبر تین غرض و غایت، اور نمبر چار وجہ تسمیہ اس فن کا یہ نام کیوں رکھا گیا ہے، نمبر پانچ اس فن اور علم کی فضیلت، اور نمبر چھ اس علم کے مصنفات کو اس کے بارے میں کون کون سی کتابیں تصنیف کی گئی ہیں، نمبر سات اس علم کی تدوین، نمبر آٹھ دیگر علوم میں اس فن کی حیثیت مرتبہ اور مقام. تو بعض اہل علم نے ان آٹھ چیزوں کا جاننا بھی اہم قرار دیا ہے. ہم اختصار کے پیش نظر جو پہلی تقسیم ہے، یعنی تین چیزوں کا جاننا لازمی اور ایک کا جاننا مستحب، انہی کے بارے میں بات کرتے ہیں. چونکہ
ہمارا موضوع وہ علم حدیث ہے، تو حدیث کی لغوی اور اصطلاحی تعریف ہم پہلے جانیں گے۔ حدیث کا لغوی معنی، علامہ جوہری جو لغت کے بہت بڑے امام ہیں، وہ اپنی عظیم کتاب الصحاح میں فرماتے ہیں کہ الحدیث و الکلام قلیل ہو اور کثیر ہو و جم ہو احادیث، کہ حدیث کا معنی ہوتا ہے کلام، وہ کلام تھوڑی ہو یا زیادہ ہو، اور حدیث کی جمع احادیث آتی ہے۔ گویا کہ علامہ جوہری نے حدیث کا لغوی معنی کلام گفتگو کیا ہے، اور اسی طرح علامہ سیوطی رحم اللہ انہوں نے حدیث کا جو لغوی معنی کیا ہے وہ فرماتے ہیں ضد القدیم، حدیث یا یہ قدیم کی ضد ہے، معنی و الخبر و القول اور ذکر و بیان، اس کا معنی ہوتا ہے خبر دینا، کوئی بات، کوئی چیز کا تذکرہ یا کوئی بیان۔ اصطلاح کے اندر، یہ تو لغوی معنی تھا، اصطلاح کے اندر حدیث کسے کہا جاتا ہے؟ اس کی جامع تعریف جو محدثین نے کی ہے وہ یہ ہے کہ ہوا ما اسندا الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم من قول او فعل او تقریر اور وصف خلقی او خلقی، ہر وہ بات یا ہر وہ فعل یا ہر وہ تقریر جو نبی کی طرف منسوب کی جائے، اسی طرح آپ کے اخلاقیات، خواہ ان کا تعلق آپ کے اخلاق سے ہو یا آپ کے جسمانی اوصاف سے ہو، ان تمام چیزوں کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف منسوب کرنا یہ حدیث کہلاتا ہے۔ دوران سبق یہ ہم وضاحت کیا کریں گے کہ یہ حدیث قولی ہے، فعلی ہے یا تقریری ہے۔ قولی کا مطلب جو آپ نے زبان سے فرمایا، وہ تمام قسموں قولی احادیث ہیں۔ فعل جو عملی طور پر آپ نے کام کیا وہ فعلی احادیث۔ تقریر جو کام آپ کی موجودگی میں یا آپ کے زمانہ میں کیا گیا اور آپ نے اس سے منع نہیں کیا، تو وہ بھی نبی کی حدیث میں شامل ہے۔ تو یہ تینوں قسم کی قول، فعل اور تقریر یہ حدیث میں ہے۔ اسی طرح آپ کے اوصاف حمیدہ، آپ کے اخلاقیات، اور اسی طرح آپ کی جسمانی اوصاف اور کیفیات، یہ بھی حدیث کے اندر ہی شامل ہیں۔ حدیث کا لغوی اور اصطلاحی معنی کے اندر ایک مناسبت ہے، ویسے ہر ایک لغوی اور اصطلاحی معنی کا تو مناسبت ہوا ہی کرتی ہے، تو اس کے اندر بھی ایک مناسبت ہے کہ نبی کے فرامین کو، اقوال و افعال کو حدیث کیوں کہا گیا ہے؟ اس کا ایک تو حافظ بن حجر رحمہ اللہ نے فتح الباری کے اندر جو توجیہ بیان کی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ حدیث کا معنی ہوتا ہے جدید، تو چونکہ اللہ کے کلام قدیم ہے اور اللہ کے کلام کے مقابلہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین یہ جدید ہیں، اس لیے آپ کے فرامین کو حدیث کہا گیا۔ اور یہی مفہوم علامہ سخاوی رحمہ اللہ نے بھی بیان کیا ہے فتح المغیث میں۔ علامہ شبیر احمد عثمانی رحمہ اللہ، انہوں نے بھی ایک بہت مفید توجیہ بیان کی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ سورۃ الضحا کے اندر اللہ نے تین انعامات کا تذکرہ کیا ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کیے گئے، اور تینوں انعامات کے مقابلے میں اس کے شکریہ کا طریقہ بھی بیان کیا گیا ہے۔ ان انعامات میں سے پہلا تو یہ ہے کہ الم یجد کا یتیماً فآوا، کیا ہم نے آپ کو یتیم حالت میں نہ پایا تھا، پھر آپ کو ہم نے بہترین ٹھکانہ دیا۔ تو اس اللہ نے جو یہ ایک عظیم احسان فرمایا، اس کے شکریہ کا طریقہ یہ بتلایا کہ فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ، اب آپ نے یتیم کو دھکا نہیں دینا، کسی یتیم کو دھتکارنا نہیں ہے۔ دوسرا احسان جو آپ پر تھا وہ وَوَجَدَكَ ضَالًّا وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى، ہم نے آپ کو تنگ دست پایا تھا تو غنی کر دیا۔ اس کے مقابلے میں یہ شکریہ کا حکم دیا گیا، وہ ہے وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، اب آپ نے بھی کسی سوالی کو ڈانٹنا نہیں ہے، اس کو اپنے دروازے سے ہٹانا نہیں ہے۔ تیسری نعمت کا جو تذکرہ کیا گیا وہ ہے وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى، ہم نے آپ کو حق کے متلاشی پایا تھا، حق راستے کی تلاش میں آپ سرگرداں تھے، تو ہم نے آپ کو صراط مستقیم دکھلا دیا۔
اور اس کے شکریہ کا طریقہ جو بتلایا وہ یہ ہے کہ وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، جیسے اللہ نے آپ کو ایک روشن راستہ دکھلا دیا، اسی روشن راستے کو آگے آپ بیان کریں، آگے دوسرے لوگوں کو بھی یہ سنائیں اور بتلائیں۔ تو لفظ یہ فرمایا کہ وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ، جو تیرے رب کی تجھ پر نعمت ہے فحدث، اس کو بیان کیجئے۔ اور سب سے بڑی نعمت اس صراط مستقیم یہ راستہ تھا۔ تو گویا کہ یہ آپ کو جو فرمایا گیا کہ جو اللہ نے نعمت آپ پر احسان کیا اس کو آگے بیان کریں، اور آپ نے قول سے، فعل سے، تقریر سے جو بھی کچھ آگے امت کو دیا یہ تمام کتاب حدیث کہلایا، اس اعتبار سے اس کو حدیث کہا گیا۔ بعض نے اس حدیث جو صحیح مسلم میں آتی ہے کہ آپ نے فرمایا کہ حدث انی ولا حرج، مجھ سے روایات، مجھ سے بات بیان کیا کرو، اس میں کوئی حرج نہیں، تو گویا کہ آپ کی طرف نسبت کر کے جو کچھ بھی بیان کیا جائے وہ تمام کا تمام حدیث ہے۔ اس اعتبار سے آپ کے اقوال، افعال اور اسی طرح آپ کے سامنے جو کام کیے گئے ان تمام کو احادیث کہا جاتا ہے۔ حدیث کے لیے اور بھی لفظ استعمال ہوتے ہیں، مثلا سنت، روایت، خبر اور اسی طرح اثر، یہ الفاظ بھی ان کے لیے استعمال ہوتے ہیں، اگرچہ بعض اہل علم نے اس کے اندر کچھ فرق بھی کیا ہے، لیکن یہ حدیث کے معنی میں یہ الفاظ کسی نہ کسی انداز میں استعمال ہوتے ہیں۔ دوسری چیز موضوع ہے۔ موضوع کا مطلب ہوتا ہے ما یبحث فیہ عن عوارضہ الذاتیہ، کہ وہ شاید جس کے ذریعے اس فن کے ذاتی عوارض سے بحث کی جائے۔ تو موضوع اس فن کی تمام کی تمام بحث کا جو مرکزی عنوان ہوتا ہے، مرکزی چیز ہوتی ہے، وہ اس کا موضوع کہلاتا ہے۔ جس طرح نحو کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ نحو کا موضوع الکلمۃ والکلام، کیا معنی؟ نحو کی جو بھی بحث ہوگی، یا کلمے کے بارے میں یا کلام کے بارے میں۔ اسی طرح حدیث کا موضوع کیا ہے، اس کے بارے میں اہل علم کے دو قول ہیں۔ ایک تو انہوں نے یہ بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بحیثیت رسول، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ بحیثیت رسول، یہ موضوع ہے حدیث کا، کہ تمام کی تمام حدیث کے اندر گفتگو وہ نبی کی ذات کے متعلقہ ہوگی، جو آپ نے فرمایا، جو آپ نے کیا، جو آپ کے سامنے کیا گیا، یہ سب کا سب احادیث ہے۔ اور دوسرا موضوع اس کا بیان کیا گیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال، افعال اور تقریرات، یہ اس فن کا موضوع ہے۔ تیسری چیز وہ غرض و غایت، اس فن کو حاصل کرنے کا مطلوب اور مقصود کیا ہوتا ہے۔ اس بارے میں اہل علم نے جو اس کے غرض و غایت بیان کی ہے وہ ہے الاحتداء بہدی النبی صلی اللہ علیہ وسلم والفوز بسعادت الدارین، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات کی رہنمائی پانا اور دنیا اور آخرت کی کامیابی حاصل کرنا۔ حدیث کو پڑھنے پڑھانے کا مقصود یہی ہوتا ہے کہ دنیا اور آخرت کی کامیابی حاصل کی جائے۔ یہ تین چیزیں تھیں جن کا جاننا لازمی ہوتا ہے۔ چوتھی چیز ہوتی ہے اس فن، اس علم یا اس کتاب کے جو مصنف ہوتا ہے، چونکہ ہماری زیر بحث کتاب جس کے متعلق ہمارے دروس چلیں گے وہ الجامع الصحیح البخاری ہے، تو اس سلسلہ میں سب سے پہلے ہم امام بخاری رحم اللہ کے حالات زندگی انتہائی اختصار سے بیان کریں گے، تاکہ جن کی یہ عظیم محنت اور کوشش ہمارے سامنے ہے اور ہمارے لیے ہدایت کا ایک عظیم ذریعہ ہے، ان کے حالات جاننا، ان کے شب و روز جاننا یہ بھی لازمی ہے۔ تو آئندہ سے ہمارا یہ سلسلہ مبادیات کے بارے میں چلے گا۔ مبادیات میں پہلے امام بخاری کے حالات، پھر اس کے بارے میں ان کی عظیم کتاب الجامع الصحیح البخاری کے متعلقہ، اور ان کی تکمیل کے بعد پھر ہم حدیث صحیح البخاری حدیث کتاب ہے، اس کی طرف ہم انشاءاللہ العزیز دروس شروع کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔